کو ختم کر دے. اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے. آج جب میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں, بہت ہی نایاب اور محبت کے لیے یہ وظیفہ ہے. اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے صرف اور صرف ایک لفظ آپ پڑھیں گے. یہ وظیفہ, اس کا پہلا وظیفہ بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا, آج جو میں آپ کو وظیفہ بتاؤں گی یا مغنی کا ایک نایاب وظیفہ ہے. آپ نے صرف اور صرف آپ نے 300 جنسا ہے 40 مرتبہ آپ یا مغنی کا ورد کرو گے, اور کسی خوشبو پر یا پھول پر آپ دم کرو گے, اور جس کو آپ تحفہ دینا چاہتے ہو وہ تحفہ اس تک پہنچا دو, تو انشاءاللہ وہ ضرور آپ کے پاس جو دیوانہ وار ہو کر آپ کے پاس آئے گا. اور اگر آپ ایسا کرو کہ جس راہ سے اس نے گزرنا ہو, جس راہ سے اس نے گزرنا ہو, ٹھیک ہے, وہاں پر آپ کھڑے ہو جاؤ وہ خوشبو لگا کر, ٹھیک ہے, جو کہیں نہ کہیں جس کو طلب کرنے کے لیے آپ نے وہ خوشبو لگائی ہے وہ اس تک پہنچ جائے گی, اور انشاءاللہ وہ ضرور آپ کے پاس حاضر ہوگا. حاضر ہو کر آپ سے معذرت بھی کرے گا اور آپ کو نہ آنے کی پوری تفصیل بھی بتائے گا, اور بے چین ہو جائے گا. جب تک آپ یہ عمل برقرار رکھو گے, جب تک آپ خوشبو لگاؤ گے, تو انشاءاللہ وہ آپ سے محبت اور چاہت کا رویہ اختیار کرے گا اور کبھی آپ سے پھر دور جانے کا نہیں سوچے گا. یہ بہت نایاب عمل ہے, آپ یہ لازمن کیجئے گا, بہت بلند اور بالا عمل ہے, بہت نایاب ہے, آپ لازمن کریں تو انشاءاللہ دیکھیے گا پھر کیسے آپ کا خود دیوانہ ہوتا ہے, اور کبھی بھی جو آپ سے دور رہنا چاہتا تھا یا چھوڑ کے چلا گیا تھا وہ کیسے واپس آتا ہے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو تمام عملیات اور وظائف کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں, انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہوں گے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں دکھ تکلیفوں کو ختم کر دیں. آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ شیئر کرنے جا رہی ہوں, یہ بہت ہی